اخبار میڈیا کے ناظرین کو کاشف حسین کی طرف سے سلام. ناظرین اس ٹائم ہم موجود ہیں شیخ عبد الواحد پلازہ ٹیبل میں اور آپ میری ویب سائٹ پہ دیکھ سکتے ہیں علی ٹریڈ سینٹر. 7 دسمبر 2018 کو یہاں دن دہاڑے ہوائی فائرنگ کی گئی, تو اس حوالے سے ہم آج یہاں موجود ہیں اور آئیے ہم بات کرتے ہیں اندر دکان کے بارے میں. بتائیں گے کچھ اس واردات کے بارے میں جو یہ رونما ہوئی تھی. ہاں جی, ہم آندھی ٹریڈ کے مالک ہیں, ملازم ہیں, اور ہمارے ساتھ جو معاملات پیدا ہوئے سے یہ سب مارکیٹ کو پتہ ہے, اور جو مطلب ہے نامعلوم جو افراد آئے ہیں ان کے ساتھ مطلب امراض جو ان کے ساتھ ڈکیت وغیرہ تھے, ڈاکو وغیرہ تھے, انہوں نے مطلب ہمارے ساتھ خالد رشید تھا, اس کے ساتھ اس کے بہنوئی, اس کے پانجے وقاص وغیرہ, قاسم وغیرہ, اور دوسرا کیا نام ہے بابر وغیرہ, یہ آئے ہمارے ساتھ ہماری دکان پہ, انہوں نے توڑ پھوڑ کی ہے, ٹھیک ہے جی, اور اس کو مطلب سامان وغیرہ بھی لے کے, موبائل وغیرہ بھی لے کے مطلب چلے گئے, اسلحے کی نوک کر سب بندوں کے پاس اپنا اسلحہ تھے, کرائے کے مطلب دہشت گرد تھے, ڈکیت تھے وہ, تو انہوں نے ہمارے ساتھ حملہ کیا ہے, ہماری دکان پہ قبضہ کرنے کی کوشش کی ہے, اور اس سے پہلے ہم نے کورٹ کے آرڈر پہ ہم نے دکان کھولی ہے, اور ان لوگوں نے ہمیں یہ بھی تمکید دی ہے کہ ہماری دکان پہ قبضہ ہوا ہے, ٹھیک ہے جی, جبکہ ہم نے اپنے جتنے بھی معاملات کیے وہ قانونی کیے, بغیر قانونی نہیں ہوئے. 28 تاریخ کو تقریباً ہمارے ساتھ 5-6 ملازم تھے, ٹھیک ہے جی, 6 اور 7 ملازموں کے مطلب ہے موجودگی میں کورٹ آرڈر پر, ٹھیک ہے جی, کورٹ آرڈر پہ ہم نے مطلب ہے اپنی دکان کھلوائی ہے, اور معزز معززین لوگوں نے جس میں کونسلر تھے ایک اور باقی 2 مطلب 4 بندے جتنے بھی تھے وہ مطلب معزز آدمی تھے, ان کی موجودگی میں پولیس آئے, انہوں نے دکان ہمیں کھول کر دی ہے, ہمارا سامان جو ہے وہ اکاؤنٹ وغیرہ کیا, ہم دکان پہ بیٹھ گئے, اور اس کے بعد اس تاریخ سے لے کے انہوں نے اس تاریخ تک اس وقت وقوع کا ہمارے ساتھ زبردستی کرنے کی انہوں نے کوشش کی ہے, ہمارے ساتھ انہوں نے کیس بنانے کی کوشش کی ہے, جھگڑے کرنے کی کوشش کی ہے, ہمیں بے شمار انہوں نے مطلب بے عزت کرنے کی کوشش کی ہے, گالی وغیرہ نکالی ہے, سارا کچھ ہمارے ساتھ انہوں نے کیا ہے. ہمارا جو ڈسٹریبیوٹ تھا, ہماری جو موقع کی پرابلم تھی, ٹھیک ہے جی, ہم شیخ صاحب کو بھی بتاتے رہے اور ملک بشیر ہے ان کو بھی بتایا, پھر میں مزد علاقے کے مطلب ہے حاجی اسلم تھے, حاجی اسلم کے پاس گیا ہوں پمپ پہ, مطلب ہے راجہ ناصر کیانی جی جی, پی ایس او کے پمپ کے جو مالک ہیں جی, میں ان کے پاس بھی گیا ہوں, ان سے بھی میں نے کمپلین کی ہے کہ ان بندوں نے مجھے تنگ کیا ہوا ہے جی, وقاص اور خالد وغیرہ نے, وقاص کو سب نے اس نے کیا ہوا ہے, خالد جو ہے وہ بیگ اس کی کر رہا ہے, ٹھیک ہے جی, تو قاسم جو ہے وہ گالی گلوچ دے رہا ہے, ہمارے کپڑے اس نے پھاڑے, 6 میری کرسی اس نے توڑی ہے, تو مطلب اس نے بہت پریشان مجھے کیا, تو میں ان بندوں کے ساتھ پاس جاتا رہا ہوں, یہ علاقے کے معزز بندے ہیں, تو میں ان کے پاس جا کر اپنی شکایت ان سے مطلب درج کراتا رہا ہوں, ان کو کہتا رہا ہوں کہ مجھے یہ پرابلم ہے, تو آپ علاقے کے معزز بندے ہیں تو ان کو سمجھائیں, سمجھانے کی کوشش کریں. پھر میں نے اپنی دکان کے پینا فلیکس بنائے, وہ لڑکے ہیں 2 دن کے بعد انہوں نے پینا فلیکس بنا کر دیے مجھے 7,000 روپے کے, انہوں نے پینا فلیکس لگائے, ٹھیک, اس سے پہلے میرا قسطوں کا جو بھی میرا کاروبار ہے وہ قسطوں کا کاروبار ہے, تو ایک لڑکا میرے پاس آیا, اس نے وہاں پہ بیٹھ کر تو خالد رشید سے فون پر رابطہ کیا, تو اس کو اس نے پہلے کار بلانے سے پہلے کہا کہ میں نے سپیکر اوپن کیا ہوا ہے, میں ان اس دکان پہ ہوں جس دکان سے میں سامان لیتا رہا ہوں, ٹھیک, تو وہ مجھ سے قسطیں مانگ رہے ہیں, تو میں ابھی آپ سے بات کر رہا ہوں, سپیکر اوپن کر, ٹھیک, وہ بندے موجود ہیں, تو اس نے آگے سے بدتمیزی کی جو گالیں دی ہیں, ٹھیک ہے جی, میں ان کی بہن کو چودوں گا, میں ان کے ساتھ یہ کروں گا, ان کے ساتھ میں وہ کروں گا, تم ادھر ہی بیٹھو, میں آ رہا ہوں. وہ بندہ آیا اسلحے کی نوک پہ آیا, اس کے ساتھ بانجا تھا, وہ شیخ صاحب کی دکان پہ بیٹھ گیا اندر, ٹھیک ہے جی, پھر اس بانجے نے گاڑی نکالی ہے میری گاڑی کے ساتھ, میرے ڈرائیور کے ساتھ, اس نے بدتمیزی کی ہے, جو پلازے والے جانتے ہیں, پلازے والے دیکھ رہے تھے,
جس میں مین جو بندہ تھا وہ ملک بشیر تھا, وہ دیکھ رہا تھا. پھر لڑکوں نے اس کو کہا یار کہ ایسا نہیں کرو, گاڑی پیچھے کرو, اس کو رستہ دو. یہ بھی اس معاملات اس نے ہمارے پاس ہمارے ساتھ کیے, ہم نے شکایت یہ درج کرائی ہے علاقے کے مہذب لوگوں کے ساتھ, ٹھیک ہے جی, ان کے پاس مطلب اپنی شکایت کمپلین درج کرائی. اس کے بعد اس نے یہ سارے کام کرنے کے بعد پھر میرے اس نے جو مین نمایاں جو کام تھا یہ تو یہ پلاننگ تھی جو ہمارے ساتھ جو کر رہا تھا وہ گالی گلوچ دے رہا تھا, یہ تو وہ باتیں تھیں جو عام پلازے میں نے دیکھ نہیں رہے تھے, لیکن میرے ساتھ وہ کر رہا تھا تو میں کمپلین درج کراتا رہا. آخر میں اس نے کیا کیا, جب انہوں نے اس کو نہیں روکا ہے تو اس نے یہ کیا کہ میرے پہلا فلیٹ شام 6 بجے میں 4:30 بجے دکان بند کر کے چلا گیا, اپنے پینا فلیکس لگائے, یہ دیکھ رہے تھے ماما بن جا دو دونوں دیکھ رہے تھے, ٹھیک ہے جی. اس کے بعد یہ ہوا ہے کہ میں 4:30 بجے دکان بند کر چلا گیا ہوں, مجھے فون پر کال آئی ہے, چیئرمین صاحب کو کال آئی ہے, میرے مطلب جو مطلب بھائی ہیں چیئرمین صاحب کو کال آئی ہے کہ انہوں نے قاسم نے فلاں فلاں بندے نے جو آپ کے مطلب جو آپ نے پینا فلیکس لگائے تھے, ٹھیک ہے جی, اس کے انہوں نے پینا فلیکس مطلب اتارے جس میں نجے اپنا خالد شی تھا, قاسم تھا, ٹھیک ہے جی, وہ وکاس تھا, اپنا دوسرا تھا وہ کیا نام ہے اس کا بابر تھا, ٹھیک ہے جی, دوسرے ایک بندے نے ٹیلی فون پر دھمکی دی ہمیں, انہوں چاروں چھوں بندے نے مطلب مل کے, ٹھیک ہے جی, انہوں نے میرے پینا فلیکس پھاڑے. پھر میں آیا ہوں صبح دکان پہ, جبھی میں دکان پہ آیا ہوں تو میں نے پھر بھی علاقہ معزز جتنے موجود لوگ تھے, ٹھیک ہے جی, جن لوگوں نے پینا فلیکس لگا کے دیے تھے میں نے ان کو موقع پہ بلایا کہ یار آپ دیکھیں میرے بینر آپ نے کل لگائے, ٹھیک, تو اب ہمارے بینر کہاں پہ, تو انہوں نے کہا یار اب موجود تو نہیں ہے, ہم تو دور کے بندے ہیں دیکھے نہیں ہیں, لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم نے پیمنٹ آپ سے لی ہے, ہم نے آپ کو بینر بنا کے دیے لگا کے دیے, ٹھیک ہے جی, تو واقعی بینر موجود نہیں ہے. تو اس چیز کی آپ نے کوئی ایف آئی آر وغیرہ نہیں کروائی جی؟ میں جب یہ معاملات ہوئے اس کے بعد انہوں نے یہ کیا کہ میرے ساتھ میرے دو ساتھی تھے, انہوں نے مجھے گاؤں پہ پلی کے اوپر روکا ہے, ٹھیک ہے جی, کلا ان کے پاس اسلحہ تھا, روکا ہے میرے جو ساتھی تھے, یہ انہوں نے گاڑی روکی ہے, یہی بندے تھے, ٹھیک ہے جی, خالد رشید تھا, قاسم تھا, وکاس تھا, بابر تھا, دیگر اور گمنام لاگ جو بندے تھے, میں ان کے نام جانتا نہیں ہوں, میں ان کے نام نہیں جانتا ہوں, شکل سے وہ میرے سامنے آ جائے تو میں پہچان لوں گا ان کو. یہ میرے ساتھی دونوں اترے, نیچے اتر کے مجھے انہوں نے منع کیا کہ تم نیچے نہیں اترنا, یہ نیچے اترے, ان کو سمجھایا ہے تو انہوں نے کہا کہ چلو ہم تمہارے کہنے پہ اس کو ٹائم دے دیتے, ٹھیک ہے جی, کل اگر یہ دکان پہ آیا ٹھیک ہم اس کا برا اثر کریں, ٹھیک, تو دوسرے دن پھر انہوں نے یہ کام کیا, پھر میں پولیس پہ گیا, پولیس چوکی پہ گیا ہوں, میں اپنی اپلیکیشن دی ہے ان کو, ٹھیک ہے جی, پولیس کو آگاہ کیا, باقاعدہ ریٹن میں نے اپنے مطلب دستخط کر کے انگوٹھے وغیرہ لگا کے میں نے اپنی محمد امتیاز راجہ محمد امتیاز کے نام سے میں نے اپلیکیشن دی ہے. ایسے ہوا ہے کہ انہوں نے مطلب یہ کیا ہے, بینر وغیرہ اتارے, سارے معاملات کیے, پھر انہوں نے یہ کیا ہے کہ دوسرے دن وہ ہمارے مطلب مخدوم اپنا یاسین ہے, میں کسی دونوں دو بندے دونوں کسی کام سے باہر گئے ہوئے تھے, تو اس کو اس کو یار مال بتا کے ان بندوں نے ڈکیتوں نے جو کرائے کے ڈکیت ہیں, چور ہیں, بدماش اور مفرور ہیں, میں ان کی نشاندہی کروں گا اگر وہ میرے سامنے آ گئے, تو میں ان کو بھاگتے ہوئے دیکھا ہے ان لوگوں کو, ٹھیک ہے جی. پھر میں نے اپنی دکان پہ اپنا مطلب تالے وغیرہ توڑ کے میں اپنی دکان پہ بیٹھ گیا ہوں, شب تک میں اپنی دکان پہ بیٹھ گیا, تو مجھے انصاف چاہیے, اگر مجھے انصاف نہیں ملا تو میں روڈ بھی بلاک کرنا جانتا ہوں, میں سارے معاملات کرنا جانتا ہوں, میں سارے معاملات اعلیٰ مطلب ہے بھائی ملک کے جو وزیر اعظم ہیں, مجھے انصاف ملنا چاہیے, ٹھیک ہے جی, حکومت یہی پکار کر رہی ہے کہ انصاف ملے گا, انصاف ملے گا, میں کہتا ہوں کہ حکومت کہاں ہے, حکومت کی انتظامیہ کہاں ہے, ٹھیک ہے جی, وہ لوگ کہاں ہیں کہ جن کو میں نے اپلیکیشن دی ہے, انہوں نے میرے ساتھ کیا کیا, جو معاملات ہوئے میرے آپ, میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ مجھے انصاف چاہیے, اگر مجھے انصاف نہ ملا تو پھر یہ معاملات ایسے چلیں گے اور مجھے مجبوری قانون ہاتھ میں لینا پڑے گا, میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ مجھے انصاف چاہیے. یہ تھے علی ٹریڈرز کے مالک جو اپنا موقف پیش کر رہے تھے.